إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. حضرات، ابھی خطبہ مسنون کے بعد میں نے سورۃ الاحزاب کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ یقیناً تمہارے لیے اللہ کے رسول کی زندگی میں بہترین اسوہ اور بہترین نمونہ ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ اور یوم آخرت کے امیدوار ہوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کیا کرتے ہوں. حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے، آپ کے لیے اور ساری انسانیت کے لیے رہتی دنیا تک سب سے بہترین اسوہ اور سب سے بہترین نمونہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہر شعبہ زندگی میں ہماری رہنمائی کرتی ہے. زندگی کے کسی بھی شعبے میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ زندگی کے فلاں شعبے میں سیرت رسول سے ہمیں روشنی نہیں ملتی، زندگی کے فلاں پہلو میں سیرت رسول سے ہمیں رہنمائی نہیں ملتی، کوئی کہہ نہیں سکتا ہے. اللہ رب العزت نے ایسی جامع سیرت، ایسی جامع زندگی اور ایسے جامع صفات اور ایسے جامع اخلاق آپ کے اندر رکھے کہ ہر شعبہ زندگی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے ہمیں روشنی اور رہنمائی ملتی ہے. قرآن مجید کی جو نظریاتی تعلیمات تھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی ان نظریاتی تعلیمات پر عمل کر دکھایا. اسی لیے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے آپ کی حیات طیبہ کو اور آپ کی زندگی کو قرآن سے تعبیر کرتے ہوئے فرمایا کہ نبی کی زندگی کیا تھی، نبی کی حیات کیا تھی، نبی کی سیرت کیا تھی. کہا کہ وہ تو قرآن تھی، کان خلقہ القرآن، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا تھے وہ سمجھنا ہو اور جاننا ہو تو بس قرآن کو دیکھ لو اور قرآن کو پڑھ لو. حضرات، سیرت کے بہت سارے پہلو ہیں. میں آج کے خطبے میں سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک پہلو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، اور وہ پہلو یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں دوسروں کو کیسے ریسپانس دیا کرتے تھے، دوسروں کے ساتھ کیسے پیش آیا کرتے تھے، آپ کے پاس دوسروں کے جذبات کا کتنا لحاظ ہوتا تھا، جو کوئی بھی جو آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا تھا اسے کیسی عزت ملتی تھی، سامنے والے کسی بھی شخص کو جو آپ کے پاس کسی بھی ضرورت کی خاطر آتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے کتنی اہمیت دیتے، کتنا ریسپانس دیتے، کیونکہ یہ ہمارے لیے اور آپ کے لیے زندگی کا بہت ہی اہم ترین پہلو ہے. ہماری اور آپ کی جو بہت ساری کمزوریاں ہیں ان میں سے ایک بہت بڑی کمزوری یہ ہے
کہ ہم اپنی نادانی کی وجہ سے یا پھر لا علمی کی وجہ سے، کم علمی کی وجہ سے جب دوسروں کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، لین دین کرتے ہیں، تعلقات قائم کرتے ہیں، تو ہم سے چوک ہوتی ہے، بھول ہوتی ہے، سامنے والے کو جتنی اہمیت دینی ہے نہیں دیتے، سامنے والے کے ساتھ جیسے پیش آنا نہیں پیش آتے۔ اس پہلو سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہمارے آگے، آپ کے آگے کیا نمونہ پیش کرتی ہے، اسی کی چند مثالیں آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، چونکہ آپ نبی تھے، چونکہ آپ رسول تھے، ہر قسم کے لوگ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے، آزاد بھی، غلام بھی، مرد بھی، عورت بھی، بچے بھی، بوڑھے بھی، جوان بھی، صحت مند بھی، بیمار بھی، دوست بھی، دشمن بھی، اجنبی بھی، رشتہ دار بھی، ہر قسم کے طبقات کے لوگ آپ کی خدمت میں صبح و شام حاضری دیا کرتے تھے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک کے ساتھ آپ کتنی عزت سے پیش آتے تھے اور کتنی اہمیت دیا کرتے تھے۔ ہمارا اور آپ کا معاملہ یہ ہے، جو ہم مزاج لوگ ہوتے ہیں، میں انہی لوگوں کو اہمیت دیتا ہوں، میں انہی لوگوں سے اچھی گفتگو کرتا ہوں جو میرے ہم مزاج ہوتے ہیں، جن کا مزاج میرے مزاج سے میل نہیں کھاتا میں ان کو ریسپانس نہیں دیتا ہوں، ان کی عزت نہیں کرتا ہوں، ان کو اہمیت نہیں دیتا ہوں۔ یہ میری اور آپ کی بہت بڑی کمزوری ہے، لیکن ایک نبی ہونے کی حیثیت سے، رسول ہونے کی حیثیت سے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک اور پیارے نبی کا رویہ بڑا عظیم تھا۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، تین باتیں بتاتے ہیں حضرت انس، کہتے ہیں کہ جب بھی پیارے نبی کی خدمت میں کوئی شخص کوئی معاملہ لے کے حاضر ہوتا، جب تک وہ خود لوٹ نہیں جاتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوٹتے نہ تھے، پہلے وہ واپس جانے کی بات کرتا، واپس جانے کے لیے پہلے اس کا قدم اٹھتا، پھر پیارے نبی کا قدم اٹھتا۔ ایسا نہیں کہ ایک ضرورت مند آیا ہے، پہلے آپ کا قدم اٹھ گیا اور بعد میں وہ ضرورت مند کا قدم اٹھے، نہیں، پہلے وہ جو آیا ہے، پہلے واپسی کے لیے اس کا قدم اٹھتا اور اس کے بعد پیارے نبی کا قدم اٹھتا۔ دوسری بات کہتے ہیں، جب بھی آپ کسی سے مسافہ کرتے، جب بھی آپ کسی سے مسافہ کرتے، سامنے والا جب تک ہاتھ خود نہ چھوڑ دے آپ ہاتھ نہیں چھوڑتے تھے۔ دیکھو ماں، چھوٹی سی بات ہے مگر دل کے اندر پائی جانے والی محبت کو بتاتی ہے، اپنائیت کو بتاتی ہے۔ جب مسافہ کرتے تو جب تک سامنے والا ہاتھ نہ چھوڑ دے آپ اس کا ہاتھ نہیں چھوڑا، کہ پہلے وہ چھوڑے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ چھوڑا کرتے تھے۔ پھر تیسری بات حضرت انس بتا دیں رضی اللہ عنہ، کہ جب بھی کوئی شخص آپ سے گفتگو کرتا، ہم کلام ہوتا، آپ اپنے کان کو اس کی جانب جھکا دیتے، اسے احساس دلاتے کہ میں پوری توجہ سے تمہاری بات سن رہا ہوں، اور جب تک وہ خود بات بتا کے ہٹ نہیں جاتا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کان ویسے ہی اس کے سم جھکا کا جھکا رہتا۔ یہ تین باتیں، یہ تین عظیم صفات، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عام کردار تھا، جسے خادم رسول حضرت انس رضی اللہ عنہ نے زندگی بھر نوٹ کیا، اور زندگی بھر نوٹ کرنے کے بعد ایک تأثر کے طور پہ بیان کر رہے ہیں۔ حضرت جریر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ما حجبنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم منذ اسلمت ولا رآنی الا تبسم فی وجہی۔ یہ بھی کردار ملاحظہ کیجئے، حضرت جریر فرماتے ہیں، جب سے میں مسلمان ہوا، جب میں اسلام قبول کیا، جب جب میں نے پیارے نبی سے ملنا چاہا، تب تب پیارے نبی کو ملنے کے لیے تیار پایا۔ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میں نے کہا ہو کہ اللہ کے نبی آپ سے ملنا ہے اور آپ سے مجھے یہ جواب ملا ہو، اب نہیں، بعد میں آنا، اب نہیں۔ کہا پوری زندگی میں کبھی ایسا نہیں ہوا، جب بھی میں نے آپ کو ملنے کا ارادہ ظاہر کیا، آپ کو ہمیشہ ملنے کے لیے تیار پایا۔ اور فرماتے ہیں، ولا رآنی الا تبسم فی وجہی، اور جب بھی میں آپ سے ملاقات کے لیے گیا ہوں پوری زندگی، کہتے ہیں ہمیشہ آپ نے مسکراتے ہوئے چہرے سے استقبال کیا۔ کبھی ہم نہ چاہتے ہوئے سامنے والے کو اجازت دے دیتے ہیں، مگر دل کی ناگواری کا اظہار آپ پیشانی کی جھریوں سے ہو جاتا ہے،
کہ ہم اجازت تو دے دیے ہیں، استقبال تو کر لیے ہیں، مگر یہ آنے والے کی آمد ہم پر ناگوار گزری ہے، ہمارا چہرہ بتا دیتا ہے. حضرت جریر فرماتے ہیں کبھی آپ نے روکا نہیں، کبھی آپ نے یہ کہا نہیں کہ اب نہیں بعد میں آنا، اور ہمیشہ سے جب بھی آپ نے استقبال کیا تو مسکراتے چہرے کے ساتھ استقبال کیا. چہرے کی مسکراہٹ، چہرے کی مسکراہٹ اپنے اندر اتنا اثر رکھتی ہے کہ ایک نفرت و عداوت کے جو جذبات سامنے والے کے دل میں ہوتے ہیں، چہرے کی ایک مسکراہٹ نفرت و عداوت کے ان جذبات کو دھل دیتی ہے، ختم کر دیتی ہے. اور یہ حضرت جریر کا بیان ہے کہ پوری زندگی پیارے نبی کا یہ اخلاق تھا، پوری زندگی حیات طیبہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ میرے ساتھ. چھوٹے بچے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، پیارے نبی اتنے عظیم اتنے عظیم، لیکن دیکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کا کتنا لحاظ. بچوں پر سے آپ کا گزر ہوتا مدینے کی سڑکوں میں، مدینے کی گلیوں میں معصوم ننھے بچے کھیل رہے ہوتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ کر سلام کرتے. ہونا تو یہ چاہیے بچے بڑوں کو سلام کریں، لیکن تربیتی نقطہ نظر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ کر سلام کرتے اور بچے جواب دیا کرتے تھے. اور اتنا ہی نہیں، مدینے کے گھروں میں جو ولادت ہوتی تھی، بچوں کی ولادت ہوتی، بچے پیدا ہوئے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، حضرات صحابیات رضوان اللہ علیہن جمعیات، وہ اپنے ننھے معصوم لاڈیلوں کو لے کر پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوتی تھی. پیارے نبی لوگوں کے بچوں کو لے کر اپنی گود میں رکھ لیا کرتے تھے. ہاں ہم کبھی بڑے ہوتے ہیں تو اتنے بڑے ہو جاتے ہیں، شاید کبھی اپنے بچے کو گود میں رکھنے کی بعض لوگوں کو زندگی میں توفیق نہیں ہوئی ہوگی، اپنے بچے کو اٹھایا نہیں ہوگا. پیارے نبی لوگوں کے بچوں کو گود میں رکھ لیتے تھے، اور بسا اوقات یہ ہوتا بچے بچے ہیں، پیارے نبی کی گود میں ہیں، اور پیارے نبی کی گود میں بچے نے پیشاب کر ڈالا. کئی بار ہوا کہ بچے نے آپ کی گود میں پیشاب کر دیا، کوئی غصہ نہیں، کوئی بیزارگی نہیں، کوئی ناگواری نہیں، بس اتنا کیا کہ پانی منگوایا اور چھڑک لیا. لیکن کبھی یہ نہیں کہا کہ آئندہ سے اپنے بچے میرے حوالے نہیں کرنا، میری گود میں نہیں رکھنا. آپ کا یہ سلوک بچوں کے ساتھ ہمیشہ سے جاری رہا. جذبات کا بڑا لحاظ تھا آپ کے پاس، سامنے والے کے جو جذبات ہوتے ہیں جذبات کا بڑا لحاظ رکھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھو ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کم عمری اور کم سنی میں آپ سے بیاہی گئیں. اب کم عمری کی وجہ سے بچیوں میں کھیلنے کا شوق ہوتا ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پیارے نبی کے گھر میں آپ کی زوجیت میں آنے کے بعد اپنی سہیلیوں کو لے کر گڑیا لے کے کھیلا کرتی تھیں، اور جیسے پیارے نبی گھر میں داخل ہوتے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی سہیلیاں ڈر کر چھپ جایا کرتی تھیں گھر کے کونوں میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کی سہیلیوں سے کہتے جاؤ عائشہ کے ساتھ کھیلو، جاؤ عائشہ کے ساتھ کھیلو. کتنا لحاظ ام المومنین کی کم سینی کا اور ان کے جذبات کا. اور ایک اور واقعہ بیان کرتے ہوئے ام المومنین بتاتی ہیں، عید کا دن ہوتا، حبشی لوگ بہادری کے کرتب دکھا رہے ہوتے اور مجھے اس کھیل کو دیکھنے کی خواہش ہوتی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے لے جاتے، میں آپ کے کاندھے کی اونٹ سے کھڑے ہو کر سارا کھیل دیکھا کرتی. اور میرے جذبات کا اتنا لحاظ اتنا لحاظ. ام المومنین فرماتی ہیں جب تک کھیل دیکھتے دیکھتے میں کو تھک نہ جاتی اور میں کو چلنے کے لیے نہ کہتی تب تک پیارے نبی چلنے کی بات نہ کرتے. اس حدیث کو اور اس واقعے کو بیان کر کے ام المومنین اپنے زمانے کے شوہروں سے مخاطب ہو کے فرمایا کرتی تھی فَخْدُرُوا قَدْرَ الْجَارِيَةِ الْحَدِيثَةِ السَّن الْحَرِيثَةِ عَلَى اللَّهُ. کہا کہ اے شوہروں دیکھو یہ اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے نبی میری خواہشات کا میرے جذبات کا اتنا لحاظ رکھا کرتے تھے، لہذا تم بھی تمہاری وہ بیویاں جو کم عمر ہوتی ہیں ان کی کچھ جائز تمنائیں ہیں، جائز آرزوئیں ہیں، جائز خواہشات ہیں، زندگی میں ہمیشہ اپنی بیویوں کی جائز تمناؤں کا لحاظ رکھا کرو کہ پیارے نبی میری جائز تمناؤں کا اتنا لحاظ رکھا کرتے تھے. رشتہ داری بہت عظیم چیز ہے، رشتہ داری بہت بڑی دولت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
رشتہ داری کو بڑی اہمیت دیا کرتے تھے، رشتوں کی آپ کے نزدیک بڑی اہمیت تھی، کوئی بھی رشتہ دار آتا پیارے نبی اس کے ساتھ بڑی اپنائیت کا اور صلہ رحمی کا ثبوت دیا کرتے تھے۔ خیبر فتح ہوا ہے سن 6 ہجری میں، اتنی بڑی خوشخبری، خیبر فتح ہوا، اور اسی دن یہ ہوا کہ حضرت جعفر رضی اللہ عنہ جو آپ کے چچا زاد بھائی تھے مدینہ آئے۔ حضرت جعفر مکی زندگی میں مکہ سے ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے تھے، وہ حبشہ میں رہتے تھے، کتنے سال کی جدائی آپ کے سگے چچا زاد بھائی، تقریباً سمجھیے 10 سال سے زائد کی جدائی، 10 سال سے زائد کی جدائی کے بعد سن 6 ہجری میں حبشہ سے واپس حضرت جعفر بن ابی طالب مدینہ آئے، اور اس دن وہ مدینہ پہنچے جس دن کے خیبر فتح ہوا تھا۔ اپنے چچا زاد بھائی کی آمد پر پیارے نبی کو اتنی خوشی ہوئی، اتنی خوشی ہوئی، حضرت جعفر سے مل کر معانقہ کر کے پیارے نبی نے کہا کہ میں یہ فیصلہ نہیں کر پا رہا ہوں، آج خیبر کی فتح سے مجھے زیادہ خوشی ہو رہی ہے یا میرے بھائی جعفر کی آمد سے زیادہ خوشی ہو رہی ہے۔ کتنی بڑی بات ہے، اپنا رشتہ دار آ گیا، اپنا بھائی آ گیا جو 10 سال سے جدا تھا، 10 سال سے دور تھا۔ حنین کے موقع پر آپ کی رضائی بہن آ گئی، کون ہے؟ شیمہ۔ وہ آئی، آ کے کہا کہ اللہ کے رسول آپ مجھے پہچانتے نہیں، میں آپ کی رضائی بہن ہوں۔ حلیمہ سعدیہ کے گھر آپ کی رضاعت ہوئی تھی تو وہیں شیمہ کی بھی رضاعت ہوئی تھی، آپ کی رضائی بہن تھی۔ پیارے نبی نے جیسے ہی اپنی رضائی بہن کو اپنے سامنے پایا، فوراً اٹھے اور اپنی چادر مبارک کو بچھا دیا، چادر مبارک کو بچھا دیا اور بچھا کے کہا کہ میری بہن بیٹھ جاؤ، عزت و اکرام کے ساتھ، عزت و احترام کے ساتھ اپنی رضائی بہن کو بٹھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کی گفتگو ان کی ان کے ساتھ، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ہدیہ دے کر، جو غلام کی شکل میں تھا، ہدیہ دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں واپس کیا۔ رشتہ داری بہت بڑی چیز، اور رشتہ داری کا پاس و لحاظ بہت رکھا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ زندگی میں خود بھی دوسروں کو اہمیت دیتے تھے اور دوسروں کو بھی دوسروں کی اہمیت کا احساس دلاتے تھے۔ ایک تو خود اہمیت دینا اور دوسروں کو بھی اہمیت کا احساس دلانا۔ عہد مدنی میں ایک واقعہ یہ ہوا، ایک حبشی النسل خاتون، کالی کلوٹی خاتون، جو مسجد نبوی میں رہا کرتی تھی، مسجد نبوی کی صفائی کا اہتمام کرتی تھی، مسجد نبوی کو جھاڑو دیا کرتی تھی۔ ہوا یہ کہ رات کے وقت ان کا انتقال ہو گیا۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے پیارے نبی کو بتانے کی ضرورت محسوس نہ کی، کہیں آپ کے آرام میں خلل نہ ہو، یا راوی حدیث کہتے ہیں فکأنہم صغروا امرہا، راوی حدیث کہتے ہیں گویا لوگوں کے نزدیک اس خاتون کا معاملہ بہت چھوٹا تھا۔ ہوا یہ کہ پیارے نبی کو خبر نہ ہوئی، پیارے نبی کو خبر نہ دی گئی، نماز جنازہ پڑھی گئی اور لے جا کے دفن کر دیا، اور صبح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وہ خاتون نظر نہیں آئی، وہ خاتون نظر نہیں آئی، قبل اس کے کہ صحابہ آپ کو بتاتے، آپ نے پوچھ لیا کیا بات ہے وہ خاتون نظر نہیں آ رہی ہے۔ اللہ اکبر، یہ خود بہت بڑی بات ہے، ضعیفوں کمزوروں کے نہ ہونے کو محسوس کرنا اور ان کے بارے میں پوچھنا، وہ غریب کہاں چلا گیا، وہ نادار کہاں چلا گیا، وہ کمزور کہاں چلا گیا۔ امیروں کے بارے میں تو سبھی پوچھتے ہیں، مالدار نظر نہ آئے سبھی پوچھتے ہیں سہوکار صاحب کہاں چلے گئے تھے نظر نہیں آئے۔ غریب کو پوچھنے والا، غریب کو ڈھونڈنے والی نگاہیں اور غریب کو گننے والی نگاہیں قائم معاشرے میں، وہ خاتون نظر نہیں آئی، قبل اس کے کہ صحابہ بتائیں آپ نے پوچھ لیا کیا بات ہے، وہ خاتون جو ہر دن نظر آتی تھی آج نظر نہیں ہے۔ تب صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ماجرا یہ ہے، رات اس خاتون کا انتقال ہو گیا، رات اس خاتون کا انتقال ہو گیا اور ہم نے آپ کو بتانے کی ضرورت محسوس نہ سمجھی اور لے جا کے ہم نے دفن کر دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے کا اظہار کیا، غصے کا اظہار کیا، اور اس خاتون کی اہمیت بتانے کے لیے، ایک تو مسجد کی خادمہ تھی، وہ مسجد کی خدمت کتنی بڑی چیز ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں کا مقام مرتبہ، ان کے مال دولت رنگ وغیرہ کو دیکھ کر نہیں، وہ حبشی النسل خاتون تھی، کالی کلوٹی خاتون تھی،
آپ صحابہ کو لے کر قبرستان گئے، بقی قبرستان گئے، اس خاتون کی قبر پہ کھڑے ہو کے آپ نے باقاعدہ نماز جنازہ ادا کی پھر سے۔ اس لیے اہل علم کہتے ہیں کہ جن لوگوں کی نماز جنازہ چھوٹ جاتی ہے، نماز جنازہ مس ہو جاتی ہے، انہیں اس بات کی اجازت ہے کہ تدفین ہو جانے کے بعد بھی ایک مہینے تک، تدفین کے بعد سے ایک مہینے تک وہ قبر پہ جا کے نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں۔ اور ضمناً جو لوگ پڑھ چکے ہیں کیا وہ بھی پڑھ سکتے ہیں؟ کیا وہ بھی پڑھ سکتے ہیں؟ اس لیے کہ پیارے نبی جب بقی قبرستان گئے اور اس خاتون صحابیہ کی نماز جنازہ آپ نے پڑھی پڑھائی تو آپ کے پیچھے صحابہ نے صف باندھی، جبکہ صحابہ نماز پڑھ چکے تھے۔ تو آپ دیکھو خود اہمیت دیتے تھے لوگوں کو اور دوسروں کو اس اہمیت کا احساس دلایا کرتے تھے کہ کسی کو اس کی رنگ کی وجہ سے حقیر نہ سمجھو، اس کی غربت کی وجہ سے حقیر نہ سمجھو۔ آپ کے پاس ہر ایک کو ریسپانس ملا کرتا تھا، ہر ایک کو ریسپانس ملا کرتا تھا، کوئی بھی آئے۔ دیکھو اس دور میں، اس زمانے میں، معاشرے میں سب سے کم حیثیت والا طبقہ اگر کوئی تھا، سب سے کمزور طبقہ اگر کوئی تھا، سب سے نادار طبقہ اگر کوئی تھا تو وہ غلاموں اور لونڈیوں کا۔ غلامی اس دور میں تھی، ہر قوم میں تھی، ہر ملک میں تھی، تو عرب میں بھی پائی جاتی تھی، اور مارکیٹ لگتے تھے، باقاعدہ مارکیٹ میں یہ غلام خریدے اور بیچے جاتے تھے۔ سب سے کمزور طبقہ ان غلاموں اور لونڈیوں کا تھا۔ لیکن دیکھو کہ یہ غلام، لونڈی، یہ لوگ بھی جب پیارے نبی کی خدمت میں حاضری دیا کرتے تھے، پیارے نبی انہیں کتنا ریسپانس دیا کرتے تھے۔ بخاری کی حدیث ہے، حضرت انس راوی ہیں، فرماتے ہیں: کانت الامۃ من اماء اہل المدینہ لتأخذ بید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتنطلق به حیث شاءت۔ حضرت انس فرماتے ہیں بسا اوقات ایسا ہوتا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کی کسی گلی سے گزر رہے ہوتے، اچانک کوئی لونڈی آتی جسے آپ سے کوئی شکایت کرنی ہوتی، جس پر ظلم ہوا ہوتا، جو آپ کے سامنے اپنا کوئی مسئلہ رکھنا چاہتی، وہ لونڈی سیدھے آپ کا آستین پکڑتی، کہتی ہے اللہ کے نبی ادھر آئیے، آستین پکڑ کے کہتی کہ ادھر آئیے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ جدھر بلاتے اس کے ساتھ ہو لیتے، اس کے ساتھ چلتے، اس کی بات سنتے، اس کی شکایت دور کرتے، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر اپنی منزل کی جانب روان دوا ہوتے۔ تاریخ میں کیا ہے، جو بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ اتنے بڑے ہو جاتے ہیں کہ چھوٹے انہیں دکھتے ہی نہیں، چھوٹے انہیں دکھتے ہی نہیں، چھوٹے انہیں نظر نہیں آتے۔ پیارے نبی نے دنیا والوں کو بڑائی کا یہ معیار بتایا کہ صحیح معنوں میں بڑا وہ ہے جو معاشرے کے چھوٹے لوگوں کا خیال رکھتا ہو، جو معاشرے کے چھوٹے لوگوں کی ضرورتوں کا لحاظ رکھتا ہو، معاشرے کے غریبوں اور ناداروں کو اہمیت دیتا ہو۔ معاشرے میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بڑے بے وزن ہوتے ہیں، معاشرے والوں کے نزدیک ان کی اہمیت نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ وہ دیہاتی ہے، بے وزن ہے اس لیے کہ وہ غریب ہے، بے وزن ہے اس لیے کہ وہ بد شکل ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام قسم کے افراد کو کتنی اہمیت دیا کرتے تھے۔ ابن ماجہ کی ایک روایت آتی ہے، سنن ابن ماجہ کی، اور حسن درجے کی حدیث ہے، مدینے کے قریب ایک دیہات تھا، اس دیہات کے رہنے والے ایک صحابی تھے جن کا نام تھا حضرت ظاہر، ظاہر رضی اللہ عنہ۔ کیا ہے ان کا معاملہ؟ ایک تو دیہاتی، دوسرے بہت ہی غریب، اور تیسرے بڑے بد شکل۔ شکلیں اللہ بناتا ہے، کسی کو خوبصورت بنایا، کسی کو بد شکل بنایا، یہ سب ایگزام ہے، امتحان ہے یہ سب۔ تجھے خوبصورتی پہ مغرور نہیں ہونا چاہیے، بد شکل ہیں تو مایوس نہیں ہونا چاہیے، زندگی امتحان ہے۔ نادار، دیہاتی، غریب اور بد شکل، اور ایسے لوگوں کو کون اہمیت دیتا؟ دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابی کو بہت چاہتے تھے، اور یہ صحابی بھی پیارے نبی سے اتنی ہی محبت کرتے تھے۔ اپنے دیہات سے مدینہ آتے حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ، تو پیارے نبی کے لیے دیہات میں جو چیزیں ہوتی ہیں، ترکاری، بھاجی، اوجی، اس طرح کی چیزیں ہدیے میں لا کے پیارے نبی کو دیا کرتے تھے، اور جب تک وہ مدینے میں ہوتے پیارے نبی ان کی مہمان نوازی کرتے، اور جب وہ مدینے سے واپس اپنے گاؤں جاتے پیارے نبی بھی انہیں دے کر، نواز کر، توشہ دے کے بھیجا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا، حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ مدینے کی مارکیٹ میں کھڑے ہو کے بزنس کر رہے تھے، کوئی چیز سیل کر رہے تھے، وہ
کوئی چیز بیچ رہے تھے وہ حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ. پیارے نبی نے دور سے دیکھا کہ ظاہر ہے, آپ پیچھے سے گئے کہ انہیں محسوس بھی نہ ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے گئے اور جا کر آپ نے ان کی آنکھیں بند کر لی, جیسے آنکھ مچولی بچے کھیلا کرتے ہیں. پیچھے سے گئے اور حضرت ظاہر کی آنکھیں آپ نے بند کر لی. حضرت ظاہر نے پہلے تو کہا کون ہے بھائی, کون ہے بھائی, لیکن انہیں بہت جلد یقین ہو گیا کہ اس قدر اپنانے والی شخصیت اور اس قدر اپنائیت اور محبت کا ثبوت دینے والی شخصیت یہ نبی کے علاوہ کوئی اور نہیں ہو سکتے. حضرت ظاہر کہتے ہیں مجھے یقین ہو گیا کہ میری آنکھ بند کرنے والی شخصیت یہ نبی ہیں. کہتے ہیں جب مجھے یقین ہو گیا کہ پیارے نبی ہیں تو میں حرکت کیے بغیر ایسے ہی کھڑا رہ گیا, اور اس لیے کھڑا رہ گیا کہ پیارے نبی کا سینہ مبارک میری پیٹھ سے لگا ہوا تھا. میں چاہ رہا تھا کہ نبی سے قربت کی یہ ساعتیں طویل سے طویل تر اور دراز سے دراز تر ہو جائے. پیارے نبی کو بھی معلوم ہو گیا کہ محسوس کر لی ہے کہ میں ہوں. پیارے نبی کو بھی اندازہ ہو گیا کہ ظاہر نے محسوس کر لیا ہے کہ میں ہی ہوں. تو پیارے نبی نے ہاتھ چھوڑ کے مارکیٹ والوں سے مخاطب ہوئے اور مارکیٹ والوں سے کہا لوگوں اس بندے کو مجھ سے کون خریدے گا. وہ آئے ہیں بزنس کرنے کے لیے, پیارے نبی نے خود ان کو بزنس کا سامان بنا ڈالا. ازراہ مذاق, آپ نے مارکیٹ والوں سے پوچھا لوگوں اس بندے کو مجھ سے کون خریدے گا. حضرت ظاہر نے کہا اے اللہ کے نبی مجھے بیچ کر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ملے گا, اس لیے کہ لوگوں کے نزدیک میری کوئی قیمت نہیں ہے. پیارے نبی نے کہا اللہ کے بندے لوگوں کے نزدیک تیری قیمت ہو نہ ہو, اللہ کے نزدیک تو بڑا قیمتی ہے, اللہ کے نزدیک تو بڑا قیمتی ہے. رب العزت کے پاس لوگوں کی درجہ بندی دل کے تقوی کی بنیاد پر ہوتی ہے. وہ غربت, وہ شکل, وہ صورت, وہ لباس, وہ کپڑے, وہ خاندان, وہ رنگ ڈھنگ کچھ نہیں. ان اکرمکم عند اللہ یتقاکم, کہا دنیا والوں کے نزدیک تمہاری قیمت ہو نہ ہو, اللہ کے نزدیک تم بڑے قیمتی ہو. حضرات یہ پیارے نبی کی عظیم اخلاق ہیں. اور دیکھو یہ اخلاق ایسا نہیں کہ صرف مسلمانوں کے ساتھ, آپ سیرت پڑھے جاؤ, حدیث کی کتابیں پڑھے جاؤ, معاشرے کے غیر مسلموں کو بھی یہی رسپانس آپ دیا کرتے تھے, معاشرے کے غیر مسلمین کو بھی یہی عزت آپ کے دربار میں ملا کرتی تھی. ارے اور تو اور دشمن کی عزت کرنے کا سلیقہ نبی نے ہمیں سکھایا ہے. آپ سیرت کی کتابیں پڑھیے, غیر مسلم وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو, یہودی کیوں نہ ہو, جو آپ سے قریب ہونا چاہتا آپ اسے دور نہیں کرتے تھے, جو آپ سے قریب ہونا چاہتا اسے آپ دور نہیں کرتے تھے. آپ بتاؤ, آپ بتاؤ, پیارے نبی کی خدمت کی اگر بات آئے کہ نبی کی خدمت کرنا ہے, مدینے کے معاشرے میں نبی کے خادموں میں کی کوئی کمی تھی؟ مدینے کا ہر صحابی نبی کا خادم, مدینے کی ہر صحابیہ نبی کی خادمہ, صحابہ آپ کی خدمت کے لیے صبح و شام تیار تھے. اور اس کے باوجود بخاری کی حدیث ہے کہ کان غلام یہودی یخدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ایک یہودی لڑکا تھا, ایک یہودی نوجوان تھا جو ہمیشہ نبی کی خدمت کیا کرتا تھا, نبی کی خدمت میں رہا کرتا تھا. اللہ اکبر, یہودی, یہودی نوجوان, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادموں کی فہرست جب تیار ہوتی ہے مسلمان صحابہ کے ساتھ, آپ کے خادموں کی فہرست میں اس یہودی نوجوان کا بھی تذکرہ آتا ہے. کیا مطلب؟ اس سے کیا سبق ملتا ہے؟ اس سے سبق ملتا ہے کہ پیارے نبی کی اخلاق تھے, غیر مسلم جو سلوک, جو اخلاق آپ مسلمانوں کے ساتھ پیش آیا کرتے تھے, انہی اخلاق کا ثبوت آپ غیر مسلمین کے ساتھ بھی دیا کرتے تھے. دیکھو قوموں کے قوموں سے جو تعلقات ہوتے ہیں, ایک قوم کا تعلق دوسری قوم سے, ایک ملک کا دوسرے ملک سے, اس کے کچھ دستور ہوتے ہیں, اس کے کچھ قانون ہوتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زمانے میں جو غیر مسلم اقوام تھے ان سے تعلقات قائم رکھتے ہوئے دستور جس پر کہ معاشرہ چل رہا ہے اس دستور کا کتنا لحاظ رکھتے تھے. ابو داؤد کی حدیث دیکھو, ابو رافع یہ کون تھے؟ یہ قریش مکہ کی جانب سے سفیر بن کر پیارے نبی کی خدمت میں آئے. مکے کے غیر مسلموں نے, مکے کے قریش نے اپنا سفیر بنا کر ابو رافع کو پیارے نبی کی خدمت میں بھیجا.
ابو رافع مدینہ آئے پیارے نبی کی خدمت میں، جو جس معاملے کو جس میٹر کو لے کر آئے وہ میٹر حل کر لیا، مدینہ آئے پیارے نبی سے ملاقات ہوئی، پیارے نبی سے گفتگو ہوئی، صحابہ کا ماحول دیکھا، اتنا متاثر ہوئے انہوں نے پیارے نبی سے کہا اللہ کے نبی میں اسلام قبول کر رہا ہوں، میں مسلمان ہو گئے، اور مسلمان ہونے کے بعد بولے اب میں واپس مکہ نہیں جانے والا، مکہ واپس نہیں جاؤں گا. پیارے نبی نے کیا کہا جانتے ہیں؟ کہ ابو رافع تم آئے ہو سفیر کی حیثیت سے، مکے والوں نے تمہیں سفیر بنا کے بھیجا ہے، اور اس دور کے دستور اور قانون کے حساب سے کسی بھی قوم کے سفیر کو روکنا دوسری قوم کے لیے درست نہ تھا. آپ نے ابو رافع سے کہا تم مدینے میں اب رک نہیں سکتے، تم سفیر کی حیثیت سے واپس جاؤ، واپس مکہ جاؤ. واپس مکہ جانے کے بعد سفیر کی حیثیت تمہاری ختم ہو جائے گی، پھر واپس آنا ہمارے پاس. آپ نے ابو رافع کو واپس بھیجا اس دور اس زمانے کے دستور کا لحاظ رکھ کر، جس دستور اور قانون کی بنیاد پر تعلقات کو مستحکم اور استوار کیا جاتا تھا. واپس جانا پڑا ابو رافع کو، اور سفیر کی حیثیت ان کی ختم ہوئی، اس کے بعد پھر دوبارہ لوٹ کر مدینہ آئے. یہ سب کتنی عظیم مثال ہے. میں نے کہا دشمن کی عزت کرنے کا سلیقہ آپ نے سکھایا، اور تو اور اپنے تو اپنے، رشتہ دار تو رشتہ دار. آپ نے کہا دشمن کی بھی عزت کرو، دشمن بھی عزت کا حق رکھتا ہے. اور یہ سبق کہاں دیا آپ نے جانتے ہیں؟ فتح مکہ. مکہ فتح ہو چکا ہے، مکہ فتح ہو چکا ہے پوری طرح سے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امن عام کا اعلان کر رہے ہیں کہ لوگوں آج سب کے لیے امن ہے. کس کس کے لیے امن ہے؟ آپ نے کہا جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے اس کے لیے امن ہے. پھر آپ نے کہا جو خانہ کعبہ میں داخل ہو جائے اس کے لیے امن ہے. اور تیسرے نمبر پہ آپ نے کہا وَمَن دَخَلَ دَارَ أَبِي سُفْيَانَ فَهُوَ آمِن. لوگوں سن لو، تم میں سے جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے اسے بھی امن ہے. ابو سفیان کون؟ اس وقت پیارے نبی کے سب سے بڑے دشمن. اس وقت ابھی اسلام نہیں لائے تھے وہ، پیارے نبی کے سب سے بڑے دشمن. مکے کے رؤسا شرفا سرداروں میں پیارے نبی سے سب سے زیادہ دشمنی رکھنے والے ابو سفیان، اور آپ نے اپنے سب سے بڑے جانی دشمن کو یہ عزت دی اور کہا، ایک طرف کہا کہ جو خانہ کعبہ میں داخل ہو جائے اسے امن ہے، تو وہیں اپنے دشمن کو عزت دیتے ہوئے کہا جو ابو سفیان کے گھر میں چلا جائے داخل ہو جائے اسے بھی امن ہے. اللہ اکبر. ان اخلاق سے وہ اتنا متاثر ہوئے کہ وہ انہی دنوں مشرف بہ اسلام بھی ہو گئے آگے چل کر. حضرات کہنا یہ ہے ہم ربیع الاول کے مہینے سے گزر رہے ہیں. ربیع الاول کا مہینہ جب آتا ہے ہم مسلمان کرنے کے کام نہیں کرتے ہیں، بدعات خرافات من گھڑت واقعات، ایسے جلوس جس سے ٹرافک جام ہو، جس سے لوگوں کو تکلیف ہو. بدعات اور خرافات کا ایک لامتناہی سلسلہ ماہ ربیع الاول میں نظر آتا ہے. ہماری اصل ذمہ داری کیا ہے؟ ہماری اصل ذمہ داری یہ ہے کہ پیارے نبی کی حیات طیبہ کے ان گوشوں کو دنیا والوں کے سامنے پیش کریں، پیارے نبی کی حیات طیبہ کی ان پہلوؤں کو دنیا والوں کے سامنے پیش کریں. پیارے نبی کی زندگی کو لے کر، آپ کی حیات طیبہ کو لے کر آج بہت ساری غلط فہمیاں پھیلائی گئی ہیں اور پھیلائی جا رہی ہیں. ہمیں بتانا ہے کہ نبی کیا تھے اور نبی کیسے تھے. پتھر مجھے جانا ہے میرا چاہنے والا، پتھر مجھے کہتا ہے میرا چاہنے والا، میں موم ہوں اس نے مجھے چھو کر نہیں دیکھا. پیارے نبی کی حیات طیبہ کا صحیح نقشہ، صحیح منظر اور اس کی صحیح تصویر دنیا والوں کے سامنے پیش کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کا سب سے بہترین ذریعہ یہ ہے کہ ہم خود اپنے اخلاق میں، اپنے کردار میں، اپنے شب و روز میں پیارے نبی کے اخلاق کا عکس بن جائیں. آپ کی حیات طیبہ کو نمونہ بنا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و کردار کے سانچے میں اپنے اخلاق و کردار کو ڈھالنے کی کوشش کریں. دعا ہے رب العزت سے اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو یہ عظیم ذمہ داری، یہ عظیم فرض جو اس دور میں ہم سب پر عائد ہوتا ہے، سیرت رسول کا صحیح اور مثبت تعارف دنیا والوں کے سامنے پیش کرنے کی توفیق اللہ ہم سب کو عطا کرے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.